बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं 7 से 8 सना हाशमी के साथ। मुझे उम्मीद है कि आप तमाम लोग खैर खैरियत से होंगे। पाकिस्तान में और दुनिया भर में हम देख रहे हैं कि कोरोना वायरस के बदलते हुए हालात अब लोगों को इस बात पर आमादा कर रहे हैं कि वो अपनी रोजमर्रा की जिंदगी की जानिब लौट आएं। यूरोपीय यूनियन के हवाले या यूरोपीय दुनिया के हवाले से जब हम बात करते हैं तो वहां पर भी सूरत हाल हमें यही दिखाई दे रही है कि आहिस्ता आहिस्ता कोरोना वायरस के मामले पर जो हैबत और वहशत थी पूरी दुनिया में, उसको कम करने के लिए जिंदगी की जानिब लौटाया जा रहा है लोगों को। लेकिन कैसे, शायद ये नुकता अहम है। आज हमने देखा कि सदर मुमलिकत के साथ उलमा इकराम की बड़ी बैठक हुई और इस बड़ी बैठक के दौरान सदर मुमलिकत ने 20 नुकात हैं ऐसे जिस पर इत्तेफाक किया है उलमा इकराम के साथ। और उसका मामला क्या है कि जाहिर है रमजान मुबारक की आमद है और इसी आमद के साथ जितनी भी हमारी इस्लामी रसूमात हैं, जो इबादात हैं, वो अदा करनी होती हैं। उसमें नमाज भी है, रोज़ा भी है, फिर इसके अलावा तरावी के मामलात हैं और बाकी और दीगर जाहिर है आपने सिलसिलों को जारी रखना होता है। लेकिन इस सूरत हाल में जबकि लॉकडाउन की सूरत हाल थी पाकिस्तान में तो इज्तिमात पर पाबंदी थी, लेकिन आज उलमा इकराम से बातचीत करने के बाद सदर मुमलिकत ने इस बात का फैसला किया उलमा इकराम की मशावरत के साथ कि बहरहाल ये मामलात इसी तरह बंद नहीं रहने चाहिए, इनको खुलना चाहिए, लेकिन उसका तरीक़ेकार क्या होगा। क्या बता रहे थे सदर मुमलिकत, जरा वो मैं आपको सुनवा दूं, फिर मेहमानों से आपका तारुफ भी करवाऊंगी। ये सारे वो नुकात थे जो सदर मुमलिकत हमें बता रहे थे जो आज के इस इजलास और इस बैठक में तय पाए हैं। लेकिन इसके साथ साथ एक बुनियादी सवाल मैं देख रही थी कि सोशल मीडिया पर बहुत ज्यादा उठाया जा रहा है और वो सवाल ये कि क्या कोरोना वायरस के मौजूदगी में रोजा रखा जा सकता है या नहीं, कैसे रखा जाएगा, क्योंकि खुद मुदाफ़ा जो है वो कहा जा रहा है कि कम हो जाएगी या कम हो जाती है। तो जाहिर है हमसे बेहतर सोच रखने वाले, बेहतर तज्जिया पेश करने वाले और इस्लाम की रूह से किस अंदाज से हम तमाम तर मामलात के अंदर निपट सकते हैं, इस पर बात करने के लिए आज हमने इंपॉर्टेंट शख्सियत को यहां मदऊ किया है। सबसे पहले कराची स्टूडियो में मेरे साथ तशरीफ रखते हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, पाकिस्तान में एंकरिंग का एक बहुत बड़ा नाम, मजहबी स्कॉलर हैं आप और अपने प्रोग्राम्स भी करते हैं, जुनैद इकबाल साहब। जुनैद साहब बहुत बहुत शुक्रिया कि आप तशरीफ लेकर आए, बहुत शुक्रिया। वाया DSNG हमें ज्वाइन कर रहे हैं प्रोफेसर डॉक्टर इफ्तिखार अहमद, आप कंसल्टेंट हैं डॉ यूनिवर्सिटी से, तो सर को भी वेलकम करेंगे और तिब्बी मामलात पर जरा उनसे बात करेंगे। इस्लामाबाद स्टूडियो में हमें ज्वाइन कर रहे हैं मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब, आप मजहबी स्कॉलर हैं सर, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया कि आप तशरीफ लेकर आए। मुफ्ती साहब मैं आप जुनैद साहब आपकी इजाजत से मुफ्ती साहब से बात का आगाज कर लेते हैं क्योंकि आज ज़ारा मामला हमने देखा कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस कर रहा है और हमेशा रहना भी चाहिए। मुफ्ती साहब जरा मुझे ये और हमारे नाजरीन को बताइएगा कि आज जब सदर मुमलिकत के साथ उलमा इकराम की बड़ी बैठक हुई है जिसमें बहुत सारी चीजों पर इजमा हुआ है, इस इजमा के बाद कहां कहां इस बात में को तक़वियत दी गई है कि अगर ये कोरोना वायरस खुदा ना खास्ता फैल जाता है तो ये सारे मामला रिवर्स भी हो सकते हैं, यानी अगर इज्तिमात की इजाजत दे दी गई है मशरूत तौर पर तो वो रोक का भी जा सकते हैं या रोक भी सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरमा, मैं समझता हूँ कि हुकूमत ने इस दफ़ा बड़ी बालिग नज़री का मुज़ाहरा किया है और यही एक अंदाज़ मुहज़्ज़ब माशरों में हुकूमतों को भी जचता है और उसके साथ साथ आपने देखा कि इस मुश्किल मरहले पर तमाम मकातब फ़िक्र के उलमा ने बड़ा ही जानदार किरदार अदा किया और अपनी बिसात से बढ़कर उन्होंने हुकूमत के साथ तावन किया है। और आइंदा भी चूंकि ये मुल्क सबका है, इसमें कोई ये नहीं है कि हुकूमत अगर उनकी जिम्मेदारी वो हुकूमत में आ गए तो उनकी ठेकेदारी बन गई, बल्कि ये पूरी पाकिस्तानी कौम का फ़र्ज़ बनता है, हर इंसान, हर मुसलमान का ये फ़र्ज़ है कि वो दूसरे इंसानी जानों की कदर भी करें और दूसरी इंसानी जानों को बचाने के लिए अपनी पूरी कोशिशें करें। मैं समझता हूँ कि ये जिन निकात को आपने यहाँ इस वक्त बयान किया है, सदर मुमलिकत की जुबानी सुनवाया है, तो ये एक मुनासिब गो के इसमें कई ऐसी चीज़ें हैं कि जो एक नई इज्तिहादी जिहत जिन्होंने खोली है, इत्तिहादी हैसियत जिन दी है, जिस तरह सफ़ों के दरमियान या नमाजियों के दरमियान फासले के हवाले से चीज़ें आई हैं। लेकिन चूँकि जिन उलमा के साथ सदर मुमलिकत की बैठक हुई है तो वो तमाम मकातब फ़िक्र के वो जय्यद उलमा हैं कि जिनकी तमाम जुज़ियात फ़िक़्ह पर और कुरान और सुन्नत पर बड़ी गहरी नज़र है। तो मैं समझता हूँ कि ये एक बहुत अच्छा अंदाज है और मैं इसकी तायीद भी करता हूँ और इसको अप्रिशिएट भी करता हूँ। ठीक है मुफ्ती साहब, मैं आपके पास दोबारा आती हूँ कि यही एक अंदाज
ٹھیک ہے مفتی صاحب میں آپ کے پاس آتی ہوں کیونکہ ظاہر ہے بہت سارے ایسے سوالات ہیں جس پر بات کرنا شاید اس وقت بہت ضروری ہے. پروفیسر ڈاکٹر افتخار احمد صاحب آپ سے بھی ذرا اس پر اوپینین لے لوں. یہ جو معاملات آج ہمارے سامنے آئے ہیں, صدر مملکت نے ظاہر ہے اس کے اوپر بڑی بیٹھک بٹھائی اور اس کے بعد اجتماعات کی مشروط اجازت ہم کہہ سکتے ہیں کہ دی گئی ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو پاکستان میں کرونا وائرس کی صورتحال ہے اس میں اس طرح کے معاملات کی اجازت دینا بالکل ٹھیک ہے؟ ایز پر دا مفتی صاحب بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ بھی اس بات کو مان رہے ہیں کہ ٹھیک اجازت دی گئی ہے مشروط. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. ایکچولی یہ بڑا ہم سب لوگ میڈیکل فیلڈ کے لوگ بڑے کنسرن تھے کہ آج کیا ہوتا ہے, Absolutely. اور نہ صرف ہم لوگ بلکہ پوری دنیا کے لوگوں کی نظریں اس طرف تھی کہ آج یہاں کا کیا ڈیسیشن ہوتا ہے. اس میں جو بریک تھرو ہوا ہے آج گورنمنٹ اور علماء کرام کے نزدیک, یہ بہت ایک کامیاب اور سکسیزفل ایک بریک تھرو ہوا ہے, اور بہت اچھے فیصلے ہوئے ہیں, اور جو ایس او پیز مقرر ہوئے ہیں وہ جو طے کیے گئے ہیں اگر ان کو واقعی اسی طرح سے ان کو فالو کیا گیا تو یقین جانیے کہ کافی حد تک چیزیں بہتر ہو جائیں گی. ہم ایک طرف دیکھتے ہیں, اصل میں ہم دیکھ رہے ہیں صرف کہ شاید کورونا جو ہے وہ جو مساجد سے ہی پھیلے گا, یا یہی پوائنٹ آف لوگوں کے کانٹیکٹ ہیں. لیکن وہ دوسری طرف ہم یہ بھول رہے تھے کہ لوگوں کو گھر میں رہ کے وہ کوئی دوسری طرح کی پرابلمس کا شکار ہوتے چلے جا رہے ہیں. اور یہ فرسٹریشن دیکھیے, ہم کہتے تو ہیں کہ ہم لاک ڈاؤن کر رہے ہیں, سڑکیں ویران ہیں, لیکن آپ پاکٹس میں گلی کونوں میں جا کے دیکھیے, چھوٹی چھوٹی مارکیٹس میں جا کے دیکھیے, وہ کہیں نہ کہیں یہ چیزیں وینٹیلیٹ ہو رہی تھی بہت زیادہ. تو ایک تو یہ پوائنٹ آف وینٹیلیشن, اور دیٹس اے کنٹرولڈ ون, اور اس کی اب ذمہ داری علماء کرام کی ہے, مذہبی لوگوں کی ہے, اور صرف علماء کرام سے یہ نہیں ہے کہ جو علماء کرام کو دہرایا جاتا رہے. بالکل ٹھیک ہے. میں پروفیسر صاحب آپ کی طرف دوبارہ واپس آتی ہوں, میں آتی ہوں آپ کی طرف. جنید اقبال صاحب آپ کو شامل گفتگو کرتے ہوئے, کیونکہ ظاہر ہے آپ کو لوگ سنتے ہیں, دیکھتے ہیں اور آپ کی بات پر عمل بھی کرتے ہیں. محراب اور ممبر اپنی حیثیت یقیناً رکھتے ہیں اور اس کا کبھی بھی انکار نہیں کیا جا سکتا, لیکن موجودہ حالات کے پیش نظر جب دنیا میں اس کی وحشت اور دہشت بڑھ گئی جس کا نام کرونا وائرس ہے, تو پاکستان میں بھی اس کے اثرات نظر آئے. آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو صورتحال پیدا ہوئی ہے اس میں اس طرح کا اجتہاد سامنے آنا, اجماع سامنے آنا, یہ بڑی ایک اچھی سچویشن ہے جو آگے کے لیے ہمارے راستے متعین کرے گی؟ پہلے تو ثنا آپ کا بہت شکریہ, جی ٹی وی کا شکریہ. دیکھیں بات یہ کہ میں اس بات پہ بہت عرصے سے کڑ رہا تھا. ہمارے یہاں مسئلہ یہ ہے کہ دو ایکسٹریمز پیدا ہو گئی ہیں, ایک مذہبی انتہا پسندی اور ایک طرف لبرل انتہا پسندی. مسئلہ یہ ہوا ہے کہ اس چکر کے اندر وہ جو دین کی اصل شکل ہے نا وہ کہیں کھو کے رہ گئی تھی. اچھا ہوتا یہ ہے کہ ایک نہ نظر آنے والے وائرس نے پوری دنیا کو ڈھیر تو کر کے رکھ دیا ہے, سپر پاورز کو ڈھیر کر کے رکھ دیا ہے. جن لوگوں نے اپنے آپ کو دنیا کا چودھری بنایا, جنہوں نے دنیا کی ٹھیکیداری لی ہوئی تھی, آج ان کو لگ پتہ گیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی اوقات ان کو بتلا دی ہے کہ وہ کچھ بھی نہیں ہے, کوئی حیثیت نہیں رکھتے, کوئی وقت نہیں رکھتے. ہمارا مسئلہ دوسرا ہے, ہمارا معاملہ دوسرا ہے. ہم مسلمان ہیں الحمدللہ. رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے توکل کی ایک بہت ہی سمپل سی ڈیفینیشن فرما دی, جس کا مفہوم یہ ہے کہ اونٹ کے گھٹنے کو پہلے رسی سے باندھ دو, اس کے بعد اللہ پر توکل کرو. تو بات یہ ہے کہ ہم احتیاط کریں, بالکل ہمیں احتیاط کرنی چاہیے, لیکن ساتھ ساتھ ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ ہم ایمانی جذبے سے سرشار جب ہوتے ہیں تب اپنے آپ کو مسلمان کہلانے کے دعوے دار ہوتے ہیں یا کہلوانے کے دعوے دار ہوتے ہیں. ایک طرف تو ہم یہ کہتے ہیں کہ خالق کائنات کی مشیت کے بغیر کچھ بھی نہیں ہے. ہمارا ایمان اس بات پر ہے کہ رب چاہے تو دنیا کا کوئی پتا ہلے, اور رب نہ چاہے تو دنیا کا کوئی پتا نہ ہلے. یہ ہمارا ایمان ہے. اور دوسری طرف ایمانی کمزوری کا عالم یہ ہے کہ ہم اپنی مساجد کو لاک ڈاؤن کر دیں, ہم عبادت گاہوں کو لاک ڈاؤن کر دیں, ہم جماعتوں کو معطل کر دیں, ہم اجتماع کو معطل کر دیں. ٹھیک ہے, آپ اس میں سوشل ڈسٹینسنگ رکھنی چاہیے, جو ایس او پیز گورنمنٹ دے رہی ہے وہ اس پہ عمل کرنا چاہیے, لیکن یاد رکھیے کہ جو کچھ بھی ہے میرے رب کی مشیت ہے. یہ معاملہ اگر طے ہوگا تو اسی کی بارگاہ سے طے ہوگا. اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے آپ کو اللہ کی بارگاہ سے جوڑیں, اللہ سے رجوع کریں, توبہ کریں, اللہ تبارک و تعالیٰ سے عرض کریں کہ یا اللہ یہ جو افتاد ہم پر آئی ہے اسے ختم کر دے, اسے ایک طرف کر دے. ہم بہت گناہگار ہو چکے, بہت سیاہکار ہو چکے, لیکن مسئلہ کیا ہے کہ جب ہم صرف اور صرف سائنس پر تکیہ کریں, ویکسین کا انتظار کریں
اور وہ تمام بنیادیں جو کہ ہماری مذہبی بنیادیں ہیں، جب ہم اس کو زج کرنا شروع کر دیں اور ایک خاص ٹولہ جو کہ شمع برداروں کا ٹولہ ہے وہ اسلام کے اوپر جو ہے انگلی اٹھانا شروع کرے یا وہ باتیں کرنا شروع کرے جو کہ اسلام سے متصادم ہو، اس کا تمسخر بنائے، تو پھر یقین مانی افسوس ہوتا ہے کہ ہم ایک ایسی دھرتی پر رہتے ہیں کہ جس میں اسلامی جمہوریہ پاکستان کے رہنے والے یہ نعرہ لگاتے ہیں کہ ہم اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھتے ہیں۔ جب ایمان رکھتے ہیں تو ایمان مکمل ہونا چاہیے، اور مکمل یہ ہے کہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے رب کی مرضی سے ہو رہا ہے۔ یہ جو فیصلہ اس وقت ہوا ہے میں یہ سمجھتا ہوں یہ اتنا لائق تحسین فیصلہ ہے، آپ دیکھیے گا کہ اس کی برکات آپ کو نظر آئیں گی، بالکل ٹھیک ہے، اور اس کے ثمرات انشاءاللہ آپ کو دکھائیں گے۔ شبینہ کی محفلیں ہوتی ہیں، تراویح ہوتی ہے، اور ظاہر ایک پورا منظرنامہ پوری دنیا کا بدل جاتا ہے جب رمضان المبارک کی آمد ہوتی ہے۔ ظاہر رحمتوں کا نزول ہوتا ہے، برکتوں کا نزول ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کا ہم نے دیکھا حدیثوں میں بھی ثابت ہے مفتی صاحب کہ ظاہر ہے جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، لیکن اسی تناظر میں ایک طبقے نے یہ سوال اٹھایا ہے کہ کرونا وائرس کے حوالے سے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ قوت مدافعت اگر آپ کی اچھی نہ ہو تو یہ آپ پر اٹیک کرتا ہے۔ اب روزہ رکھنا ان صورتحال میں کس حد تک ثواب دید پر ہوگا یا فرائض کی تکمیل کا بہرحال عمل جو ہے وہ آپ کو اپنانا پڑے گا؟ روزے کی اہمیت ذرا مجھے بتا دیں کہ اس کرونا وائرس کے دوران روزہ رکھنا ہے یا نہیں رکھنا یہ کون طے کرے گا، اور کیسا انسان یہ خود کیسے طے کر سکتا ہے؟ دیکھیے کہ جو فرائض اسلامیہ ہیں یا واجبات ہیں، احکامات دینیہ، وہ نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم بیان فرما گئے ہیں۔ ہمارے لیے اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم مکمل دینی احکامات کو بیان فرما کے تشریف لے گئے۔ اب نہ ہم دین کے اندر اضافہ کر سکتے ہیں اور نہ دین کے اندر کمی کر سکتے ہیں، یعنی نہ ہم فرائض اور واجبات کی حیثیت کو چینج کر سکتے ہیں اور نہ ہی ہم اس کو گھٹا یا بڑھا سکتے ہیں۔ قرآن مجید، قرآن رشید نے اور احادیث مبارکہ نے اس حوالے سے ہماری بڑی واضح طور پر رہنمائی کی ہوئی ہے۔ ان کنتم مرضی او علی سفر فعدۃ من ایام اخر، قرآن مجید میں بڑا واضح بیان ہے کہ اگر تم میں سے کوئی شخص مریض ہو، بیمار ہو، تو پھر وہ روزہ اس کا ثوابدیدی امر ہے۔ یعنی اگر ایک ایسا حاذق طبیب اس کو یہ بتائے کہ تیرے روزہ رکھنے سے تو مر جائے گا یا تیرا جو مرض ہے وہ بڑھ جائے گا، تو ایسی صورت میں وہ مریض روزہ ترک کر سکتا ہے، یا اگر وہ مسافر ہے تو وہ روزہ چھوڑ سکتا ہے۔ یعنی وہ اس کو جب ٹھیک دن ایام ہوں گے، باقی دوسرے ایام ہوں گے، صحت کے ایام ہوں گے، ان میں ان کی قضا کرے گا۔ لیکن یہاں مسئلہ ہے مریض کا، جو موجود ہو، خود مریض ہو، اس کے لیے یہ مسئلہ ہے۔ اب ایک شخص ہے کہ جس کو یہ ہو کہ اگر میں نے روزہ رکھا تو میں مرض میں مبتلا ہو جاؤں گا، تو یہ ایسی کوئی صورت نہیں ہے کہ جس سے ڈر سے آپ روزے کو چھوڑ دیں، یہ کوئی اس کی اجازت نہیں ہے۔ آپ احتیاط کر سکتے ہیں، یعنی آپ یہ احتیاط کر سکتے ہیں کہ اگر آپ کے اس قوت مدافعت کم ہوتی ہے اور آپ کو باہر جانا ہوتا ہے، آپ کے کرونا وائرس سے مبتلا ہونے کا یا اس کا پیشنٹ بننے کا چانس لگتا ہے، تو آپ اس کام کو چھوڑ سکتے ہیں، لیکن آپ روزے کو نہیں چھوڑ سکتے، چونکہ روزہ بذات خود ایسی چیز نہیں ہے جو کرونا وائرس کو بڑھاتی ہو۔ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، جو آپ نے قوت مدافعت والی بات کی ہے تو وہ بہت صورت میں ہے جس طرح مثلا 50 سال سے زائد عمر کے لوگ ہیں، وہ فرض ادا ہونا چاہیے۔ بہت اچھی بات کی آپ نے۔ میں ذرا پروفیسر ڈاکٹر افتخار صاحب آپ سے بات کرتی ہوں، کیونکہ اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ابھی ہم اس پر بھی بات کریں گے آگے جا کے کہ انزائٹی، فرسٹریشن جس کی آپ بات کر رہے تھے وہ بہت بڑھ رہا ہے، لیکن روزے کے معاملات میں ہم نے دیکھا کہ ظاہر جو شوگر پیشنٹس ہوتے ہیں ان کو کسی حد تک منع کیا جاتا ہے، میرا خیال ہے اب مجھے تصحیح کر دیجیے گا اس معاملے پر۔ اب جو کرونا کے معاملے پر جیسے مفتی صاحب نے کہا کہ لوگوں کے اندر ڈر بہت زیادہ موجود ہے کہ ہماری سانس، اچانک بیٹھے بیٹھے لوگوں کو لگتا ہے کہ ان کی سانس جو ہے وہ اکھڑ رہی ہے یا ان کو کم آ رہی ہے، کھانسی، نزلہ اور دیگر چیزوں کو بھی بہت زیادہ ڈپریس ہو کے لے رہے ہیں۔ تو اس صورت میں وہ پوچھ رہے ہیں کہ بھائی روزہ ہم رکھیں گے اور اگر خدا نہ خواستہ ہمارے ساتھ یہ سمٹمز آتے رہے تو ہماری تو قوت مدافعت ختم ہو جائے گی۔ کتنا ضروری ہے اس پیچیدگی کو سمجھنا، اور ایز اے ڈاکٹر آپ کیا سجیسٹ کرتے ہیں؟ جی، آپ نے جو حنیف قریشی صاحب سے جو سوال کیا میں سمجھا وہ مجھ سے کرنا چاہیے تھا، لیکن مولانا صاحب نے اس خوبصورتی سے کو کمپریہنسو جواب دیا ہے کہ آئی ایم امپریسڈ، انہوں نے بہت صحیح جواب دے دیا ہے، لیکن میں اسے سیکنڈ کرنا چاہوں گا۔ اور میں جو بات کر رہا ہوں اس میں اس کے بیک گراؤنڈ میں سائنٹیفک ریسرچ ہے اور WHO کی لیٹسٹ گائیڈ لائن جو انہوں نے خاص طور پہ رمضان کے حوالے سے ایشو کی ہیں،
وہ ڈیٹا میں اس کے ساتھ آپ کو شیئر کروں گا کہ اس وقت کرونا اس رمضان کی وجہ سے یا روزے کی وجہ سے ایسا کوئی ہمارا ڈیٹا نہیں ہے، ایسا کوئی ثبوت نہیں ہے کہ کرونا انفیکشن جو ہے اس کے بڑھنے کے چانسز ہیں۔ میں آپ یا کوئی بھی شخص صرف اس وجہ سے روزہ نہیں چھوڑنا چاہیے، نہ چھوڑ سکتا ہے کہ اسے کہیں کرونا انفیکشن نہ ہو، کیونکہ کچھ مسکنسیپشنس ہیں کہ منہ ڈرائی رہے گا یا پانی جسم میں کم ہوگا تو کرونا ہو سکتا ہے، تو ایسی کوئی اسٹڈی نہیں ہے، کوئی سائنٹیفک پروف نہیں ہے۔ ایک جواب تو اس کا یہ ہے۔ دوسرا تھوڑا سا اور چیز سمجھنے کی ہے، ایک ہوتی ہے رسک، وہ تو ہم نے ڈسکس کر لیا۔ دوسرا ہے کہ کسی کو کرونا انفیکشن ہو جائے۔ اب یہ کرونا انفیکشن سے مراد یہ ہے کہ کرونا ہو سکتا ہے اس وقت مجھے، آپ کو، ہم جو لوگ اس وقت مصروف گفتگو ہیں ان میں سے کسی کو بھی انفیکشن ہو سکتا ہے جس کو کوئی سمٹم نہ ہو، کوئی شکایت نہ ہو، اس کا ٹیسٹ کیا جائے، پتہ چلے اس کو کرونا وائرس خدا نخواستہ پازیٹیو آ گیا۔ بہت سارے لوگ جو میجورٹی ہوتی ہے ان کو انفیکشن ہوتی ہے اور پتہ بھی نہیں چلتی اور ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ ایسے لوگ جن کو کرونا انفیکشن ہے، تکلیف کوئی نہیں ہے، بیماری کوئی نہیں ہے، ان کے لیے بھی روزہ توڑنا یا روزہ چھوڑنا بالکل مناسب نہیں ہے۔ اب تیسرے وہ ہیں جن کو کرونا ڈیزیز ہے۔ کرونا ڈیزیز یہ کہ انفیکشن ہوئی، اب ان میں شکایات ڈیولپ ہونا شروع ہو گئی ہیں۔ اب یہ شکایات جب ڈیولپ ہونا شروع ہوئی ہیں تو اب وہ ڈاکٹر کے مشورے کے ساتھ، اگر یہ معمولی ہیں تو ڈاکٹر اگر یہ دیکھتا ہے کہ ان میں رسک فیکٹرز موجود ہیں، میں تھوڑا سا رسک فیکٹرز آپ کو بتا دوں کہ جو لوگ بڑی عمر کے ہیں، وہ لوگ جو ڈائبیٹک ہیں، وہ لوگ جن کو بلڈ پریشر ہے، وہ لوگ جن کو کوئی کینسر ہے، جن کو لیور کا کوئی کرونک پرابلم ہے، جن کو کڈنی کا کوئی کرونک پرابلم ہے، یہ ہائی رسک پیشنٹ ہوتے ہیں۔ اور ان پیشنٹس کو ڈاکٹر اگر کہے، اگر مائلڈ انفیکشن بھی ہو تو وہ روزہ چھوڑ بھی سکتے ہیں اور توڑ بھی سکتے ہیں، کیونکہ اس سے مرض کے بڑھنے کا اندیشہ ہے۔ اور اگر یہ سیریس فارم آف ڈیزیز ہے تو ڈیفینیٹلی یہ اس میں روزہ انہیں علماء کرام یقیناً ان کو چھوڑنے کا مشورہ دیں گے اور اپنے ڈاکٹر سے وہ مشورہ کر سکتے ہیں۔ تو یہ تو اسپیکٹرم ہے ڈیزیز کا کہ اگر کرونا کے ساتھ پیشنٹ پریزنٹ کرے تو اس کو کیا بیہیو کرنا چاہیے۔ اب آپ نے ڈائبٹیز کا معاملہ پوچھا ہے، تو ڈائبٹیز کے ساتھ اگر کرونا ہو تو پھر وہی بات ہے، ڈائبٹیز ہی نہیں، اگر کرونا کے ساتھ کوئی بھی، جو میں نے آپ کو 6-7 رسک فیکٹر بتائے ہیں، اگر ان میں سے کوئی بھی رسک فیکٹرز ہے تو آپ کا ڈاکٹر ڈیسائیڈ کرے گا۔ اگر شوگر ویل کنٹرول ہے اور کوئی لیکن ڈاکٹر صاحب آپ کی قطع کلامی کی مجھے معافی دیجیے گا، مجھے بریک لینے کا کہا جا رہا ہے۔ ہمارے ہاں ہم یہ دیکھتے ہیں، ابھی ہم بات بھی کر رہے تھے کہ بلڈ پریشر کے لاتعداد مریض ہیں، ہارٹ کے بھی لاتعداد مریض موجود ہیں، اسی طرح شوگر کے بھی لاتعداد مریض موجود ہیں، اور میرے منہ میں خاک، لیکن بہت سارے لوگ دنیا سے انہی مریضوں، مطلب جو امراض ہیں اس کی وجہ سے دنیا سے چلے بھی جاتے ہیں۔ لیکن اس وقت جو ایک معاملہ بنا ہوا ہے وہ یہ کہ ہر شخص جو مر رہا ہے اس کے بارے میں شاید یہ تصور کیا جا رہا ہے کہ یہ کرونا وائرس کا ہی شکار ہوا ہے، تو اس کی بھی تفریق ہونا بہت ضروری ہے، اور پھر سماج میں رویے کے حوالے سے ہمیں بات کرنی ہے۔ رائٹ آفٹر دس بریک یو واچنگ 7 سے 8۔ ویلکم بیک ناظرین، ہم بریک پر تھے اور بریک پہ جانے سے پہلے میں یہ سوال چھوڑ کے گئی تھی کہ ہمارے سماجی رویے کیسے بدلیں گے۔ پھر ہم نے جو اسلامی نکات کے حوالے سے ابھی تک بات کی اس میں یہ بات واضح ہوئی ہے، مفتی حنیف قریشی صاحب نے بھی کہا اور پروفیسر ڈاکٹر افتخار صاحب نے بھی، کہ بہرحال روزہ آپ کو رکھنا چاہیے، اس سے براہ راست کرونا کا کوئی معاملہ نہیں ہے۔ جنید اقبال صاحب، کیا آپ اس بات کی تائید کرتے ہیں؟ اور دوسرا میں آپ سے یہ پوچھوں گی کہ عبادات کے دوران حفظان صحت کے اصولوں کو اپنانا یہ کون سی راکٹ سائنس ہے؟ یہ تو ہم ہمیشہ سے سنتے ہیں۔ کچھ بھی نہیں، بلکہ دیکھیں، میں تو مفتی حنیف قریشی صاحب ظاہر ہے بہت پائے کی شخصیت ہیں، اللہ تعالیٰ ان کا سایہ سلامت رکھے، جو بات وہ کرتے ہیں وہ بالکل حتمی بات ہے۔ میں تھوڑا سا انہی سے استفادہ کرتے ہوئے بات آگے بڑھاؤں۔ دیکھیں، ایک ریسرچ میں پڑھ رہا تھا، اور وہ ریسرچ اتنی کام کی ہے کہ آج دنیا اس بات پہ ریسرچ کر رہی ہے کہ جو کم کھاتے ہیں ان کا جسم کا امیون سسٹم مضبوط ہوتا ہے۔ تو میں یہ جملہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ روزہ تو بدرجہ اولا
نہ صرف آپ کے جسمانی امیون سسٹم کو مضبوط کرتا ہے بلکہ ساتھ ساتھ آپ کے روحانی امیون سسٹم کو بھی مضبوط کرتا ہے. یعنی آپ کی جو روح ہے اس میں ایک قوت مدافعت پیدا ہو جاتی ہے کہ وہ شیطان کے خلاف جو ہے برسر پیکار ہو جاتی ہے, کھڑی ہو جاتی ہے, چٹان کی طرح کھڑی ہو جاتی ہے. اسی انداز سے جب آپ روزہ اختیار کرتے ہیں, روزہ رکھتے ہیں اللہ کی رضا کے لیے, تو آپ کا جسم بھی مضبوط ہو جاتا ہے, آپ کی سوچنے سمجھنے کی صلاحیت بڑھ جایا کرتی ہے. دیکھیے میں ایک جملہ ادا کرنا چاہتا ہوں, 1450 برس پہلے کم و بیش سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں جو کچھ عطا کر دیا ہے, ہماری پرابلم ہے, یہ ہماری بدنصیبی اور بدقسمتی ہے کہ ہم نے بنیادی طور پر اس انداز سے تحقیق نہیں کی, یا یوں کہہ لیجئے کہ ہمیں جو ہے یہ لبرلزم کے جال سازی کے اندر اس حد تک پھنسا دیا گیا کہ جب مغرب ان باتوں کو اڈاپٹ کرتا ہے تو ہم سمجھتے ہیں کہ اس کی کوئی حقیقت ہے. ایکچوئل ہمارے پاس تو اصل موجود تھی. یعنی مثال کے طور پہ میں یہ نہیں کہتا صاحب کہ آپ سینیٹائزر استعمال نہ کریں, لیکن دنیا کا بہترین سینیٹائزر سسٹم اگر آپ کو دیکھنا ہے تو جائیے سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں جائیے, غسل اور وضو کی صورت میں آپ کو دے دیا گیا ہے. طہارت کا جو نظام ہے ہمارے یہاں اس سے بہتر تو کوئی نظام ہی نہیں ہے. آج پورے یورپ میں, امریکہ میں اٹھا لیجئے, جو سب سے زیادہ چیز بکی ہے سٹورز میں وہ کچھ اور نہیں بکا بلکہ ٹشو پیپر بکا ہے. اس کی وجہ کیا ہے کہ ان کے طہارت کا نظام نہیں ہے, اور الحمدللہ ہمارے یہ تمام چیزیں موجود ہیں. دیکھیں رمضان آ رہا ہے نا, یہ رمضان تو ویسے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کے قرب کا مہینہ ہے, لیکن میں اس سے پہلے ایک جملہ ادا کرنا چاہتا ہوں. اس مخمصے کو آج دور ہونا چاہیے. بہت یہ باتیں ہو گئی صاحب, کورونا کورونا کورونا, ایک ہم نے ایک اس کا ہوا بنا دیا ہے پوری دنیا کے اندر. کیا 14ویں صدی ہمارے سامنے نہیں ہے کہ تاریخ کے اندر کروڑوں اموات ہوئی تھی, 1/3 کے قریب یورپ جو ہے ختم ہو گیا تھا, اس وقت طاعون کی وبا پھیلی تھی. کیا ہمارے سامنے 16ویں صدی نہیں ہے کہ کروڑوں کی تعداد میں اموات ہوئی تھی, اس وقت بھی طاعون کی وبا پھیلی تھی. کیا ہمارے سامنے 1918 نہیں ہے کہ انفلوئنزا کی وجہ سے 5 کروڑ افراد جو ہے سنا پوری دنیا کے اندر جو ہے وہ موت کے گھاٹ اتر گئے تھے. مسئلہ کیا تھا؟ مسئلہ یہ تھا کہ اس وقت ٹویٹر نہیں تھا, اس وقت فیس بک نہیں تھا, اس وقت واٹس ایپ نہیں تھا, اس وقت سوشل میڈیا نہیں تھا, اس وقت الیکٹرانک میڈیا نہیں تھا, تو اتنی بڑی اموات کے باوجود بھی اتنی بڑی خبر نہیں تھی. آج معاملہ یہ ہے کہ میں آپ کو جو بتانے جا رہا ہوں اس سٹیٹس کو سنیے گا کہ 22,75,000 کیسز اس وقت تک, ابھی جو ہم جس لمحے بات کر رہے ہیں, پوری دنیا میں رپورٹ ہوئے ہیں کورونا کے, جس میں جو اموات ہوئی ہیں وہ تقریباً 1,56,000 کے قریب اموات ہیں. ٹھیک ہے جی. اچھا, اب جو ریکورڈ ہو گئے ہیں وہ تقریباً 5,82,400 کے قریب ہیں. یعنی اب جو بچتے ہیں کیسز اس وقت وہ تقریباً بچتے ہیں 15,37,200 سم تھنگ. اچھا, اب اس میں بھی ذرا سا سمجھ لیجئے گا کہ تخصیص کیا ہے. تخصیص یہ ہے کہ 14,79,000 کے قریب جو ہے کیسز مائلڈ کنڈیشن میں, یعنی وہ بہتری کی طرف انشاءاللہ آ جائیں گے. جو کرٹیکل پوزیشن ہے وہ 57,500 مریضوں کی ہے. یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ پوری دنیا جو کہ 7 ارب یا 7.5 ارب کی اس وقت آبادی ہے, ان میں صرف اور صرف 57,500 کیسز کرٹیکل ہیں. کیا آج لوگ کینسر سے نہیں مر رہے؟ کیا آج لوگ ہیپیٹائٹس سی سے نہیں مر رہے؟ کیا آج لوگ ہارٹ اٹیک سے نہیں مر رہے؟ کیا آج لوگ شوگر سے نہیں مر رہے؟ کیا آج لوگ بلڈ پریشر سے نہیں مر رہے؟ کیا اس کے علاوہ دیگر امراض کی وجہ سے اموات نہیں ہو رہی؟ ان کی تو کوئی بریکنگ نیوز نہیں ہے. بریکنگ نیوز ہے 57,500 لوگ 7.5 ارب کی آبادی میں کرٹیکل پوزیشن میں, ان کی بریکنگ نیوز ہے. میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ اس کو ہوا بنانے کی بجائے احتیاط ضرور کریں, لیکن یاد رکھیے کہ جس طرح سے ہمیں جس چشمے یا جس نیوز کہہ لیجئے کہ اینک سے اس کو دکھایا جا رہا ہے, اصل اینک کچھ اور ہے جو بہت عرصے کے بعد جا کے دنیا پر واضح ہوگی کہ یہ گیم کچھ اور تھا, اور اس کو بنایا کسی اور نے تھا, اور اس کو سجایا کسی اور نے, اور دکھایا کسی اور نے, اور نتیجہ اس کا کچھ اور نکلا. یعنی آپ اس کانسپریسی تھیوری کو کہہ رہے ہیں. میں تو خود یہاں سے بیٹھ کر ہی پروگرام کر چکی ہوں کہ کانسپریسی تھیوری پر بہرحال جب یہ ساری اسٹوری انفولڈ ہوگی تو شاید پتہ چل ہی جائے گا. لیکن جنید صاحب, آپ کے اس نقطے پر کہ شاید میڈیا نہیں تھا تو اس کا شاید خمیازہ بھی تو لوگوں نے بھگتا نا. پھر اگر 5 کروڑ اس وقت اگر میڈیا ہوتا, اسی طرح سے چیزوں کے بارے میں پرچار ہو رہا ہوتا, تو شاید اتنی زیادہ اموات ان ڈیزیز کی وجہ سے بھی نہ ہوتی. ایک جملہ سن لیں, پھر آپ بات آگے کر لیں. صرف ایک جملہ میں اسی کنٹینیوٹی میں ایک جملہ عرض کرنا چاہتا ہوں. بالکل درست بات ہے, بالکل ٹھیک ہے. آپ لوگوں کو انفارمیشن دیجئے, ڈرائیں نا. مسئلہ یہ میں کہنا یہ چاہتا ہوں, جو جملہ میں ادا کرنا چاہتا ہوں وہ سن لیجئے. مسئلہ یہ ہے کہ کرونا تو چلا جائے گا انشاءاللہ, چلی جائے گی وہ بات انشاءاللہ, اللہ تعالیٰ ختم فرما دے گا. لیکن کرونا کے بعد جو ٹیلی ویژن اسکرینز کے سامنے بیٹھے ہوئے بڑے بوڑھے ہیں, جو بچے ہیں, جوان ہیں, ان میں سے کوئی آپ کو شوگر پیشنٹ نظر آئے گا, کوئی اس میں ہارٹ اٹیک, ڈپریشن تو بہت بڑھ گیا ہے, یہ بات نظر آئے گا, کوئی بلڈ پریشر کا مریض نظر آئے گا, کوئی اینزائٹی کا مریض نظر آئے گا, کوئی دیوانہ ہو جائے گا. ابھی پنجاب میں جو کیس ہوا ہے, کیا ہوا ہے, کسی نے کہہ دیا کہ تمہیں کرونا ہے, اس ڈر کے
मारे उस शख्स ने अपने आप को आग लगा दी। ये बड़ा मसला है। डर और खौफ की फिजा जो है इस वक्त हमने बनाया। एग्रीड विद दैट कि हमने लोगों में एंजाइटी बहुत ज्यादा फैला दी है, साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर बहुत ज्यादा हो गया। लेकिन मुफ्ती साहब, मैं आपकी तरफ आना चाहूंगी। कोरोना वायरस को शिकस्त देकर जिंदगी को मामूल पर लाने की बात हो रही है, लेकिन इसमें एक जो हमें नजर आ रहा है, या इसको आप तस्वीर कर दीजिएगा, कि बहुत सारे मामलात में बहुत ज्यादा लोग रिजिड भी हो गए। मैंने खुद देखा, इस हद तक है क्योंकि मेरे बहुत करीब के लोगों ने मुझे कहा कि जैसे अभी बात कर रहे थे हम कि मेहराब और मिंबर जो वहां से मैसेज जाना है, शायद वो बहुत अहम है। और हमेशा मैं ये बात कहती हूँ, मसाजिद खोली जाती हैं और बिल्कुल खुलनी चाहिए, वहां पर नमाज का भी एहतमाम होना चाहिए, कोई दो राय नहीं है। लेकिन बाज मसाजिद में, मैं ये बात बिल्कुल नेशनल टीवी पे बैठकर कह रही हूँ, जीटीवी के स्क्रीन पर, कि हमें ये इत्तलात है, मेरे पास ये इत्तलात है कि लोगों को ये कहा गया कि भाई आप आपस में जुड़ जुड़ के खड़े हो, कोई कोरोना वायरस नहीं है, कुछ नहीं होता। तो बाहर जाकर कुछ और बात कहना और अपने मनसब पर आकर कुछ और दलील पेश करना, ये थोड़ा खत्म होना चाहिए। इसके लिए आप लोग क्या कर सकते हैं? देखें, इसमें मैं सबसे पहली बात तो ये करूंगा कि हमारे यहाँ प्रॉब्लम ये है कि अगर कोई काम होता है तो हम उसके रेशो को नहीं देखते हैं। मिसाल के तौर पर अगर पाकिस्तान में कई लाख मस्जिदें हैं, उनमें से एक मस्जिद के बाहर पुलिस से अगर तसादम हो गया तो उसको तो 2-2 दिन ब्रेकिंग न्यूज के तौर पर दिखाया गया। लेकिन जहां लाखों मसाजिद के अंदर गवर्नमेंट की हिदायत के मुताबिक SOPs पर अमल किया गया, तमाम सरकारी इदारों में से पहले सैनिटाइजर गैस का इस्तेमाल मसाजिद के अंदर किया गया। हमें बड़ा अफसोस हुआ है कि मीडिया के ऊपर उन अच्छाइयों को नहीं उछाला गया, उन अच्छाइयों को उजागर नहीं किया गया, बताया गया कि देखें मस्जिदों के बाहर, देखें मैं बड़ी जिम्मेदारी से अर्ज कर रहा हूं कि अभी ये तो आज SOPs जारी की गई हैं। हमारे पिंडी की सतह पर हमने 2 हफ्ते पहले यही SOPs इस पर हमारी मस्जिदों में अमल हो रहा है। बहुत अच्छी बात। यानी हमारी मस्जिदों के बाहर बाकायदा तौर पर लोग सैनिटाइजर लेकर खड़े हैं, बगैर मास्क के दाखिल नहीं होने दिया जा रहा, सोशल डिस्टेंस रखा जा रहा है। उसके बाद ये जो मस्जिदों को साफ करने या धोने के ये जो शर्तें लगाई गई, ये पहले से हो रहा है। लेकिन हमें अफसोस ये होता है सना बहन कि हमारे यहां मसला ये है कि ये तय किया हुआ है कि चाहे कोरोना का मसला हो, चाहे कोई किसी मार्च का मामला हो या कोई भी मसला हो, हमने टारगेट मेहराब मिंबर के मस्जिद को करना है। और ये हमारा, मैं समझता हूं कि ये बहुत खतरनाक सिचुएशन है। बिल्कुल सही कह रहे हैं, ये बहुत गलत तरीके का है। इसमें हम ये चाहते हैं कि अगर कहीं एक आध मस्जिद में कोई ऐसी चीज होती भी है तो आप उसको, ये लोगों के अंदर आप नेगेटिव रिपोर्टिंग क्यों कर रहे हैं? आप पॉजिटिव की तरफ आए कि जहां अच्छाइयां हो रही हैं। और मैं अब भी आपसे कहता हूं कि 2 ही ताकतें इस वक्त जो लोगों को किसी रास्ते की तरफ रहनुमाई कर सकती हैं, एक मेहराब मिंबर है और दूसरा आपका ये जो चैनल्स और मीडिया का ये प्लेटफॉर्म है। लेकिन हमें बड़ा अफसोस होता है कि मेहराब मिंबर पर तो पाबंदियां यानी पिछले दिनों में वो लगाई गई कि जहां जरूरत थी कि मेहराब मिंबर को इस्तेमाल किया जाता, कि उसके जरिए से लोगों तक आगाहियां पहुंचाई जाती, और रह गया मीडिया के जरिए से ऐसी सिचुएशन बनाई गई कि देखें हर जगह, यानी यहां मस्जिदें बंद भी हुई हैं और इसके अलावा सुपर मार्केट्स खुली हैं, अड्डे खुले हैं, मंडियां खुली हैं। और सबसे जो खतरनाक सूरत-ए-हाल हमने देखी है कि अगर किसी मंडी के अंदर, किसी मार्केट के अंदर 20-50 लोग खड़े हैं या सैकड़ों लोग खड़े हैं, वहां उस कमेटी के सदर के खिलाफ पर्चा नहीं है। अगर किसी सुपर मार्केट के अंदर ये हो रहा है, उसके मालिक के दुकान के खिलाफ नहीं है। और अफसोस कुन जो बिलखुसूस आपके कराची के हवाले से, सिंध के हवाले से, और बाकी कई हमारे पंजाब के मियांवाली का एक डिस्ट्रिक्ट है, और इस तरह कई ऐसी जगहों पर हमें रिपोर्ट्स मिली हैं कि इमाम मस्जिद के खिलाफ सिर्फ इस वजह से पर्चे किए गए, गिरफ्तार करके उनको जेलों में डाला गया कि तुम्हारी मस्जिद में बंदे ज्यादा क्यों आए। दोनों चीजों में बैलेंस होना चाहिए। बिल्कुल बजा फरमा रहे हैं मुफ्ती साहब, बिल्कुल ठीक है। अगर इस किस्म की सूरत हाल मेरी बहन सामने आएगी तो मैं समझता हूं, मैं आपकी बात से 100% इत्तेफाक करती हूं मुफ्ती हनीफ कुरैशी जो साहब, हमारे सामने मैं 100% इत्तेफाक करती हूं, क्योंकि ये सूरत हाल हमने देखी है आज। बल्कि मैं खुद बड़ी हैरान और परेशान, कराची की मैं आपको बता दूं, ऐसा बम्पर टू बम्पर ट्रैफिक था कि मुझे हैरानगी हो रही थी कि ये लॉकडाउन नामी इस्तिलाह कहां उड़नछू हो गई है, नहीं नजर आ रहा था मुझे। आई एम रियली सॉरी। लेकिन बावजूद इसके कि मैं सिंध हुकूमत की कारकर्दगी को मुसलसल कह रही हूं कि चले बहुत अच्छा है, आपने बहुत सारी चीजों पर इनिशिएटिव लिया, लेकिन जो आज मैंने कराची की सड़कों पर देखा है वो अल अमान और अल हफीज वाला सूरत हाल थी।
कोई पूछताछ नहीं थी और जिसका जहां दिल चाह रहा था बड़े आराम से जा रहा था। आई एम टेलिंग यू, बम्पर टू बम्पर ट्रैफिक कराची में आज मैंने देखा है सड़कों पर। लेकिन मैं जरा आपकी तरफ आती हूँ प्रोफेसर डॉक्टर इफ्तिखार अहमद साहब, जरा मुझे ये बताइएगा कि ये मामला, इस पे मैं चाह रही हूँ जरा क्लैरिफिकेशन आ जाए आपकी तरफ से। कोरोना वायरस जो है वो कितनी देर तक आपकी फिजा में मोहलिक रहता है? धात के हवाले से, जैसे भी मसाजिद के हवाले से बात हुई है कि वहां पर दरिया नहीं बिछाई जाएंगी, कालीन नहीं बिछाएंगे, फर्शों पर नमाज अदा की जाएगी, खुली जगह पर जो है इज्तिमात मुनक्किद किए जाएंगे। ये मुख्तलिफ धातों पर कितनी देर तक सर्वाइव करता है वायरस और उसके लिए हमें क्या प्रिकॉशनरी मेजर्स लेने चाहिए? डॉक्टर साहब जी, इससे पहले कि मैं इसका जवाब, थोड़ी आवाज मुझे डॉक्टर साहब की बढ़ा दे। जी डॉक्टर साहब। देखिए, जुनैद इकबाल साहब ने जो अभी कमेंट्स दिए हैं ना, उस मामले में मैं थोड़ा सा जुर्रत करूंगा कि उनसे थोड़ा सा उसको और क्लैरिफाई कर दूं। एक्चुअली ये खवास की बातें हैं जो आवाम के सामने नहीं की जाती, उसका नेगेटिव सिग्नल जाते हैं उसमें। देखिए, इसमें बहुत सारे इफ्स एंड बट्स हैं, लेकिन देखिए हम वो लोग हैं जो जिस वक्त जो कोरोना के पेशेंट्स उनकी डेथ हमारे सामने होती हैं, जब कोरोना के पेशेंट्स हमारे पास आते हैं और हम खुद देखते हैं कि फिर उनकी लाशें लेने से भी लोग किस तरह से रिलक्टेंट होते हैं। और ये वाक़यात भी हमारे सामने होते हैं कि जिस वक्त कोरोना डायग्नोस होता है और जो है ना वो वेंटिलेटर्स पे पेशेंट्स जाते हैं, यंग पेशेंट्स चले जाते हैं, और हम ही लोगों ने हम पेशा लोगों को इस चीज़ में इन्वॉल्व होते हुए देखा है और उसमें सीरियस होते हुए देखा है, और ये सारे वाक़यात मौजूद हैं जिसके हम लोग गवाह हैं। अब अगर हम यहाँ बैठ के किसी भी तरह से हमारा ये मैसेज आम पब्लिक तक चला जाए कि ये शायद सिर्फ कोई जस्ट एक साजिश है या ये ऐसे ही हाईलाइट किया गया है, तो इटली में या बाहर के मुल्कों में जो चीज़ें हुई हैं वो कहानियाँ नहीं हैं। मैं प्रैक्टिसिंग फिजिशियन इन कनाडा, मुझे पता है वहाँ क्या कुछ हो रहा है, और मैं ये चीज़ें हैं और हो रही हैं, ये कहानियाँ नहीं हैं। तो इसमें आवाम किसी तरह भी इस चीज़ों का मतलब ये हरगिज़ ना लें कि बिल्कुल 100% जुनैद साहब ने सही फरमाया कि इसको जिस तरह से पेश किया गया है बिल्कुल इस अंदाज से पेश नहीं किया जाना चाहिए था, लेकिन इसको तरीक़ाकार कुछ और होना चाहिए था। लेकिन इसके साथ साथ हमें ये मैसेज ज़रूर जहन में रखना चाहिए कि किसी तरह हमारी आवाम इसको अंडर एस्टिमेट करके वो तमाम एहतियाती तदाबीर ना छोड़ दे। अब मैं आपके सवाल की तरफ आता हूँ कि कितनी देर तक रहता है। दो तरह की इन्फेक्शन होती हैं, एक वो होती हैं जो कि ड्रॉपलेट इन्फेक्शन होती हैं। मैं खांसा, मैंने छींक आई, मैं ज़ोर से बोला और मेरे मुंह से छोटे छोटे अनदेखे छोटे छोटे ड्रॉपलेट्स जो हैं वो हवा में चले गए। वो 6 फीट तक बड़ी आसानी से जा सकते हैं। इसको ड्रॉपलेट इन्फेक्शन कहते हैं। कोरोना जो है ना वो इस्टेब्लिश्ड ड्रॉपलेट इन्फेक्शन है, लेकिन कुछ स्टडी, एक आध स्टडी इस तरह से अब रिपोर्ट हुई है कि उन प्रोसीजर्स में जहाँ डॉक्टर्स काम कर रहे हों वहाँ एरोसेल जो हवा में भी ये ज़िंदा रह सकता है 3 से 4 घंटे तक। लेकिन ये उस जगह पे है जहाँ डॉक्टर्स कोई प्रोसीजर कर रहे हों, जैसे कि इंट्यूबेट किया और इस तरह से कुछ पेशेंट, तो उस जगह तो ये एयरबॉर्न इन्फेक्शन कह सकते हैं, वरना ये ड्रॉपलेट है और ये ये जो सरफेसेस पे चंद घंटों से ज़्यादा नहीं रहता, लेकिन कहीं कहीं ये कुछ 1 से 2 दिन तक भी रहता है। अच्छा, यानी कोरोना की बहुत सारी चीज़ों के मुतालिक हम रह सकता है। अब इसके लिए करना क्या है, सिंपल सी चीज़ है। इसमें आप अगर अपने जो साबुन है ना, डिटर्जेंट, जी सर, उसके साथ अपनी सरफेस धोएंगे अपने कांटेक्ट, ये टेबल है, इसको फ्रीक्वेंटली यूज होता है, आप सिंपल साबुन से धो देंगे, उससे हो जाएगा। अगर आप ब्लीच से भी धोना चाहें, कुछ ऐसी चीजें हैं जिसमें आप ज्यादा देखते हैं कि फ्रीक्वेंटली यूज होती हैं, तो ब्लीचिंग पाउडर जो घर में यूज होता है 5 टेबल स्पून 1 गैलन में डाल के उसका बनाएं और उसके बाद उसको इतनी देर तक उस सरफेस को धोएं कि उस कम से कम 1 मिनट तक उसका कांटेक्ट रहे। 1 मिनट तक उसका कांटेक्ट सरफेस के साथ रहे और उसके बाद हवा। बिल्कुल ठीक है। मैं वापस आपको ब्रेक लेते हैं। और ये सब गाइड
प्रोफेसर साहब, एक और ब्रेक आ गया। ब्रेक से वापस आकर जरा इस मामले पर अब बात कर लेते हैं कि ये तो वो सारे अवामिल हैं जो कि हमारे सामने हैं, लेकिन पसे पुष्ट जो मामलात हैं वो ये हैं कि अब जैसे मैं बार बार तस्करा कर रही हूं कि रमजान मुबारक की आमद के साथ साथ आपके रवैयों में भी तब्दीली आना शायद बहुत जरूरी है। इस पैंडेमिक यानी इस वबा के साथ आपने क्या सीखा है, यानी हम लोगों ने बहसीत कौम क्या सीखा है, जरा इस नुक्ते पर बात करते हैं राइट आफ्टर दिस ब्रेक। यू वॉचिंग 7 से 8। वेलकम बैक नाज़रीन, हम ब्रेक पर थे और ब्रेक पे जाने से पहले हम ये बात कर रहे थे कि कोरोना वायरस के जो ज़ाहिर है अभी तक शवाहिद हैं, उसके बाद पाकिस्तान में जिस तरह की हिकमत अमली मुरतब की जा रही है इस वायरस से लड़ते हुए समाजी रवैयों और मस्बत समाजी रवैयों की तरफ वापस आने की, वो किस हद तक हमारे लिए ज़रूरी भी है और कितना हम उस पर अमल कर सकते हैं हिकमत अमली को अपनाते हुए। ज़रा जुनैद इकबाल साहब, मैं आपसे ये जानना चाह रही हूँ कि इस दौरान जब ये वबा फैली और फिर पाकिस्तान में हमने इसके बहुत ही मुनफरिद रवैये भी देखे, कहीं बहुत मस्बत थे, कहीं बहुत मनफी थे, लेकिन इसी तनाजुर में जब हम आज बैठे हुए बात कर रहे हैं तो एक बेहतर अप्रोच हो रही है, वापस आ रहे हैं समाज में, दुनिया की तरफ लौट रहे हैं, कारोबार जिंदगी रवा दवा होना शुरू हो जाएगा। आपको लगता है हमें कुछ मस्बत तब्दीलियां आई हैं मिनहसुल कौम या नहीं आई हैं इस दौरान? अच्छा, मेरा अपना पहले तो मैं डॉक्टर साहब इंतहाई काबिल एहतराम है मेरे लिए, मैं उनसे अर्ज़ करना चाहता हूँ कि मैंने कतन भी डॉक्टर साहब इस हवाले से ये तासुर देने की कोशिश नहीं की कि हमें कोरोना के हवाले से एहतियात नहीं करनी चाहिए। ठीक है, मैंने एक्चुअल वो एक कंपैरिजन बताया है पूरी दुनिया में इस वक्त क्या कुछ हो रहा है और माजी में क्या कुछ होता रहा, और जो एक हमने गुब्बारा बनाया है बहुत बड़ा सा, इसकी हवा तो इंशाअल्लाह करीब निकलेगी, लेकिन एहतियात हमें ज़रूर करनी चाहिए। मेरा पहला दो राय नहीं है इसमें, बिल्कुल। अब बात यह है, देखिए एक तो पहले ये समझ लें कि इस वक्त यूएस में इस वक्त जो हम बात कर रहे हैं 7,10,000 के करीब केसेस हैं और 37,000 से ऊपर अमवात हो चुकी हैं। स्पेन में 1,91,000 से ऊपर केसेस हैं और 20,000 से ऊपर अमवात हो चुकी हैं। इटली में 1,72,000 से ऊपर केसेस हैं और 22,000 से ऊपर अमवात हो चुकी हैं। अब चूंकि बाकी फिगर्स मैं इस वक्त डिस्कस नहीं करना चाहता, पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह मैंने कुछ दिनों पहले, बल्कि मैं तवातुर से ही जुमला कह रहा हूं कि अल्लाह का खास फजल है, एक तरफ साइंस और टेक्नोलॉजी अपने उरूज पर है और दूसरी तरफ सूरत हाल ये है कि हमारे पास कोई इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, उस तरह के हॉस्पिटल्स नहीं है, टेस्टिंग किट्स नहीं है, वेंटिलेटर्स नहीं है। हमारे पास सिर्फ जज्बा है और जज्बा ईमानी है। एक कौमी जज्बा होता है और एक ईमानी जज्बा होता है। जब ये दोनों जज्बे मिलते हैं तो यकीनन अल्लाह तबारक व तआला का फजल और उसका करम होता है। और ये करम देखा जा रहा है कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर टोटल 7,638 केसेस हैं और 143 अमवात हो चुकी हैं। देखें, एक बात तो समझ लें कि अल्लाह ने करम किया है और इंशाअल्लाह करम रहेगा, लेकिन हमें चाहिए हम जलेबी की दुकानों पर जाकर जो है भीड़ ना लगा लें, हम समोसों की दुकानों पर जाके जो है भीड़ ना लगा लें, हम जो है वो अपना शुत्र बेमुहार होकर बाहर ना निकल जाएं, हम पार्टीज ना करें। अभी कल देखिए ना जो मामला हुआ है कि निकाह का 200-300 लोग जो है निकाह हो रहा है, उसमें पता ही नहीं है जी उनको क्या। मेरा जुमला मैंने कुछ अरसे पहले कहा था कि ये जो कोरोना का मरीज है, जरूरी नहीं है कि आप पे इसकी अगर वो क्या कहना चाहिए सिम्टम्स नजर आए तो आप मरीज हैं। हो सकता है आप कैरी करके चल रहे हैं इस वायरस को, लेकिन आपकी मिसाल उस सुसाइड बॉम्बर की तरह है, उस खुदकुश हमला आवर की तरह है जो कहीं भी जाकर किसी भी जगह जाकर खुद भी फटेगा और अपने साथ कई लोगों को फाड़ देगा। लिहाजा एक तो ये कि एहतियात कीजिए। दूसरी बात ये कि जो रवैयों की आप बात कर रही हैं, मेरा मानना यह है कि हमें अपने रवैयों को अब तब्दील कर लेना चाहिए, बिल्कुल कर लेना चाहिए। अपनी जिंदगी से झूठ को निकालें, अपनी जिंदगी से मकरो फरेब को निकालें, अपनी जिंदगी से जालसाजी को निकालें, अपनी जिंदगी से दो नंबरियों को निकालें। ये जो जखीरा अंदोजी हमारा टैग बन चुका है, इसको खत्म कीजिए साहब। ये जो रिश्वत लेना देना, इसको खत्म कीजिए साहब। इन मिलावटों को अपनी जिंदगी से निकालिए। हलाल हराम के तसव्वुर को अपनी जिंदगी में पैदा करें कि ये हलाल है, ये हराम है, ये सही है, ये गलत है। अपनी जिंदगी में ये बात पैदा करें कि मर के मुझे अल्लाह को जवाब देना है। हाय माल हाय माल हाय माल के चक्कर में सिर्फ दुनिया में ना पड़ जाएं, बल्कि अल्लाह की रिजा वाले काम करें। और अब तो वो महीना आ रहा है कि जिसमें अल्लाह को राजी कर लीजिए साहब, बस अल्लाह का करम ही करम होगा। याद रखिएगा, ये उफ्ताद जो आई है, मेरा मानना यह है
کہ یہ ہماری تنابیں کسنے کے لیے قدرت نے ہماری تنابوں کو کسا ہے. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ہمیں ایک بار پھر انٹیوشن ملی ہے, بلکہ یوں سمجھ لیجیے کہ ہمیں ڈائریکٹلی انٹیمیٹ کیا ہے قدرت نے کہ سمجھ جاؤ, اب سمجھ جاؤ. اگر نہیں سمجھ لیں گے خدا نخواستہ تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اس بات پر قادر ہے کہ ہماری تنابوں کو مزید مضبوطی سے. اللہ تعالیٰ رحم فرمائے ہم سب پر. مفتی صاحب میں آپ سے آخری جملہ ضرور لینا چاہوں گی, کیونکہ ظاہر بار بار تذکرہ ہو رہا ہے رمضان المبارک کی آمد کا, تمام لوگ خوش بھی بہت ہیں اور ظاہر ہے روزوں کی برکات اور رمضان کی برکات سے اور فیوز لینا چاہتے ہیں. لیکن میں یہ ابھی بات جو جنید صاحب نے کی وہ یہ بھی ضروری ہے کہ یہاں افطاریاں شروع ہو جائیں گی, ٹھیلوں پر لوگ فروٹس خریدنے کھڑے ہو جائیں گے, مساجد کے باہر بھی ہم نے دیکھا ہے کہ ریڑھی والے آتے ہیں, وہاں پر بھی ایک بڑا مجمع اکٹھا ہو جاتا ہے, افطار پارٹیز شروع ہو جائیں گی. تو اس کو کس طرح روکا جا سکتا ہے اور اس کا پرچار کیسے ممکن ہو سکے گا حنیف صاحب؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں جب مساجد کے اندر محراب و منبر سے جس وقت اب یہ آواز پہ پابندی اٹھی ہے تو وہ علماء بہت اچھے انداز سے اس کی تربیت کر سکتے ہیں. بالکل ٹھیک. اور میڈیا یقیناً لگاتار یہ احتیاط کی طرف اچھی طرح سے رہنمائی کر رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ ہم رمضان میں اس بیماری سے نہ صرف نپٹیں گے, اس کا احتیاطی طور پر اللہ تعالیٰ میں اس سے انشاءاللہ نجات عطا فرمائے گا. میں ایک بات ضروری آپ کے پروگرام کی وساطت سے عرض کرنا چاہتا ہوں. جی حنیف صاحب. اس کرونا نے بہت ساری چیزیں ہمارے سامنے بالکل عیاں کر دی ہیں. ایک تو یہ کہ جو لوگ سائنس کے بت کے پجاری بنے ہوئے تھے اور وہ اپنے دین, مذہب, اللہ اور اس کے رسول کو چھوڑ کر ہر وقت سائنس ٹیکنالوجی کی ذکر کر رہے تھے, اس کی ضربیں لگا رہے تھے, ان کے لیے ایک واضح پیغام ہے کہ دنیا کی سپر پاور نہ امریکہ ہے, نہ چائنا ہے, نہ فرانس ہے, نہ اٹلی ہے, نہ UK ہے. سپر پاور اللہ ہے. اس کی ایک ان سین مخلوق نے, ایک اندیدہ نادیدہ ایک وائرس نے سپر پاوروں کو گھٹنوں کے بل گرا دیا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کرونا کے ان چیزوں نے ایک طرف ٹھیک ہے ہمیں آزمائش میں مبتلا کیا ہے, لیکن مسلمان کا ایمان مضبوط ہوا ہے. اور میں سب سے بڑی بات یہاں یہ بھی کرنا چاہوں گا کہ اس وجہ سے الحمدللہ رمضان سے پہلے خوف خدا آ گیا ہے. رمضان میں جو کیفیات مسلمانوں پہ ہوتی تھی آج میں دیکھ رہا ہوں کہ وہ آج لوگوں کے اندر خوف خدا کی کیفیات ہیں. اور یہ واضح پیغام ہے کہ اگر میرا جسم ہے, میری ذات ہے, تو اس پہ میری کوئی اختیار, کوئی مرضی نہیں ہے. تب اللہ رب العزت کا ہے اور ہم نے اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے. بالکل ٹھیک فرمایا مفتی صاحب. وقت بالکل ختم ہو گیا مفتی صاحب, ورنہ میری خواہش ضرور تھی کہ یہ ڈسکشن بہت زیادہ آگے بڑھتا, لیکن آپ کی آمد کا بہت بہت شکریہ. مفتی حنیف قریشی مذہبی اسکالر ہمیں جوائن کر رہے تھے اسلام آباد سے. پروفیسر ڈاکٹر افتخار احمد کنسلٹنٹ ڈاؤ یونیورسٹی, سر آپ کا بہت شکریہ. جنید اقبال صاحب آپ کی تشریف آوری کا بھی بے انتہا شکریہ. آج کا پروگرام کرنے کا مقصد صرف یہ تھا کہ آپ کے اذہان میں جس طرح کے متس ہیں ان کو مٹائیے. رمضان المبارک کا مہینہ آ رہا ہے, اس کے لیے پوری طرح اہتمام کیجیے لیکن احتیاط کے ساتھ. آج کے پروگرام سے سنا ہاشمی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.